الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگوں عزیز بھائیوں اور امت مسلمہ کے مقدس ماں اور بہنوں آدمی کی زندگی میں مختلف احوال حالات آتے ہیں بیماری آتی ہے پھر صحت مل جاتی ہے تنگ دستی ہوتی ہے پھر خوشحالی آ جاتی ہے پہلے حالات اچھے نہیں تھے اللہ نے حالات اچھے کر دی کسی امتحان میں مبتلا تھا اللہ نے اس سے نجات دے دی کوئی زندگی میں مشکل کھڑی تھی اللہ رب العزت نے اسے سرخرو فرما دیا تو جب تک کسی تکلیف میں ہے تنگ دستی میں ہے بیماری میں ہے آزمائش میں ہے اور جب اللہ نے نکال دیا تو آزمائش ختم نہیں ہوئی اب بھی امتحان ہے شکر کرتا ہے نہ شکری کرتا ہے شکر کرتا ہے نہ شکری کرتا ہے احسان شناس ہے یا احسان فراموش ہے شکر کرتا ہے تو اپنی نعمتوں کو دوام دیتا ہے لطف لیتا ہے نشکری کرتا ہے تو نعمتوں سے محروم ہوتا ہے یا نعمتیں رہتی ہیں چوکیداری کرتا ہے نعمتوں کا لطف چلا جاتا ہے یہ بھی نعمتوں سے محرومی کی ایک شکل ہے یہ بھی نشکری کی ایک سزا ہے تنگ دستی تھی بیماری تھی کسی تکلیف میں تھا اللہ نے نجات دے دی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ سنایا اپنی امت کو اور ایک واقعہ بتایا ہے اپنی امت کو ایک شخص تھا وہ ابرس دوسرا اقرا تیسرا اعمى یہ تین لوگ تھے ایک کے جسم پہ برس کی بیماری تھی جلد خراب ہو گئی تھی تنگ دستی بھی تھی دوسرا شخص تھا سر پہ بال نہیں آتے تھے اقرا معاشی حالت بھی اچھی نہیں تھی تیسرا شخص اندھا تھا وہ بھی لکمے لکمے کا محتاج تھا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے ان کے پاس جب فرشتہ آئے اور انسانی شکل میں آئے انسانی شکل میں آئے پہلے والے سے پوچھا کیا چاہیے کہنے لگا اچھا رنگ چاہیے اچھی جلد چاہیے بڑی تکلیف میں ہوں نہ کسی کے پاس بیٹھ سکتا ہوں نہ کوئی اپنی مجلس میں بلاتا ہے نہ بٹھاتا ہے رنگ ٹھیک ہو جائے جلد ٹھیک ہو جائے تنگ دستی ختم ہو جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے ہاتھ پھیرا جلد ٹھیک ہو گئی بیماری ختم ہو گئی اللہ نے اسے ایک اونٹنی دے دی اس نے دعا دی اللہ اس میں برکت دے دے ایک وقت آیا یہ اونٹنی کیا اونٹنیوں کی ایک وادی بن گئی مال میں اتنی برکت ہوئی ایسی خوشحالی آئی
دوسرے شخص کے پاس گیا جو اقرا تھا، سر پہ بال نہیں آتے تھے، وہ بھی تنگ دست تھا. اس نے کہا بال آ جائیں. میری یہ محتاجی ختم ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اس نے ہاتھ پھیرا، بال آ گئے. اسے اللہ نے ایک گائے دے دی، برکت ہو گئی. سبحان اللہ، وادی بھر گئی اس کی گائےوں سے، اتنی برکت ہوئی. تیسرا شخص جو اعمى تھا، مادر ذات اندھا، اس نے کہا لوگوں کو دیکھ سکوں، اپنے پیاروں کا دیدار کر سکوں، ٹھوکریں کھاتا ہوں، زندگی گزر رہی ہے، بینائی مل جائے، فقر ختم ہو جائے. اللہ نے اسے بینائی دے دی، بکریاں دے دی، وادی بھر گئی. بیماری ختم ہو گئی، صحت مل گئی. غربت ختم ہو گئی، خوشحالی آ گئی. پہلے بھی ازمائش، اب بھی امتحان. کتنے ہم میں سے ایسے ہوتے ہیں. کہ اب کی حالت پہلے سے بہت اچھی ہے، اب کی حالت پہلے سے بہت اچھی ہے، لیکن کتنے خوش نصیب ہیں جنہیں اپنے اوقات یاد رہتے ہیں. اور دل کی گہرائیوں سے اللہ کا شکر نکلتا ہے. اور کتنے ایسے محروم ہیں جو اپنے اوقات بھول جاتے ہیں. ان کی حالت کیا بدلی، مشکل کیا ہٹی، نعمتوں کی فراوانی کیا ہوئی، اللہ کا در ہی بھول گئے. انہیں اپنی اوقات کا اندازہ ہی نہیں ہوا. وہ تکبر، وہ غرور، وہ لب و لہجہ، وہ ناشکری. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ سنایا اور ایک بات تو اپنی امت کو یہ سمجھائی، یہ لا علاج مرض تھے، لا علاج مرض تھے. ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ اولاد نہیں ہوگی تو ہم نے ایمان لیا ہے. ڈاکٹر نے کہہ دیا بیماری ختم نہیں ہوگی تو ہم ایمان لیا ہے. میرے عزیزو، اللہ کی قدرت اس سے آگے کی چیز ہے. اللہ تعالی کی قدرت اس سے آگے کی چیز ہے. کبھی اسے بھی تو پورے یقین کے ساتھ یاد رکھا کرو، کبھی اس کی رحمت اور قدرت کو بھی تو متوجہ کر لو. نہیں، اب ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ اس عورت کا بچہ نہیں ہو سکتا، اس مرد کا بچہ نہیں ہو سکتا. علاج کرانا برا نہیں، لیکن اس کی رحمت سے مایوس ہونا تو بری ہے. اس کی قدرت پہ یقین نہ ہونا تو برا ہے. اس کی تو قدرت ہی عجیب ہے بھائی، اس کی تو قدرت کی تو کوئی انتہا نہیں ہے نا. سو سال کا بوڑھے ہیں، بیوی بھی اتنی ہی بوڑھی ہے. فرشتہ آتا ہے، بیٹا ہونے والا ہے، وہ بوڑھیا ماتھے پہ سر مارتی، یوں ہاتھ مارتی ہے ماتھے، بیٹا اس عمر میں؟ فرما ہاں، اسی عمر میں اللہ اپنی قدرت دکھانا چاہتے.
उसकी कुदरत के लिए तो जवानी बुढ़ापा बराबर है ना। कुदरत कुदरत है मेरे अजीजो, मौला की रहमत से कभी मायूस ना हुआ करो। ठीक है हम कमजोर हैं और अपनी हैसियत से असबाब और वसाइल को इकट्ठा करते हैं, लेकिन उसकी कुदरत असबाब और वसाइल से आगे की चीज है। पूरे यकीन से मांग करो, अला लहुल खल्क वल अम्र, खालिक भी वही है और इस कायनात का निजाम भी उसके हुक्म से है। والله يحكم لا معقب لحكمه سبحان الله, जब वो तय कर दे कौन रुकावट डाल सकता है, कौन उसके फैसले में रुकावट डाल सकता है, कौन रोक सकता है। والله يحكم لا معقب لحكمه القهار العزيز الا له الملك, बादशाह तो वो है प्यारे नबी ने अपनी उम्मत को नसीहत फरमाई ये वाकया सुना के कि देखो वो ला इलाज मरज है लेकिन अल्लाह की कुदरत के सामने कोई ला इलाज नहीं है। मादर जात अंधा है, कौन सा तबीब बिना इलाज सकता है। लेकिन उसकी कुदरत के सामने तो कुछ बाइद नहीं है। मुश्किलात हैं, अजमैशी हैं, जहरी असबाब वसाइल कुछ नजर नहीं आ रहे, मायूसी नहीं, अल्लाह को याद करो। अब यकीन जानिए अगर आप अल्लाह की याद में रहे, वो हकीम जात है, चाहे तो अपनी कुदरत से निजाम बदल देगा और दे देगा, तुम्हारी मतलूब चीज दे देगा। लेकिन चूंकि वो हकीम है, अगर नबी दिया और तुमने उसका दर न छोड़ा, तुम्हें अल्लाह इत्मीनान दे देगा, सुकून दे देगा। जो तुम्हारी जिंदगी में एक मायूसी सी है ना, जिसने तुम्हें तुम्हारी जिंदगी अजीरन बना रखी है, वो जो तुम्हारी जिंदगी में मायूसी सी है ना, जिसने तुम्हारी जिंदगी को अजीरन बना दिया है, उससे निजात मिल जाएगी। हकीम है, कदीर भी है, कुदरत है देने की, हकीम है, नबी दिया उसका दर न छोड़ा, उससे मांगना न छोड़ा। मेरे अजीजो यहां ठंडक रहेगी, यहां सुकून रहेगा। मायूसी नहीं है उस दर पे। अरे मेरे अजीजो उस दर को छोड़ के जाएंगे भी कहां, अगर उसके दर पर भी एतबार न रहा तो बताओ फिर किसके दर पे एतबार रहेगा। फिर तो ठोकरी है, फिर तो मायूसी है, फिर तो डिप्रेशन ही है, फिर तो यही है किस्मत में। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों का तस्करा फरमाया, फरमाया अल्लाह ने अपनी कुदरत दिखाई, इनका मर्ज खत्म हो गया, इनकी हालत बदल गई, बीमारी से सेहत मिल गई, तंगदस्ती से खुशहाली हो गई, माशी हालात अच्छे हो गए, जिंदगी में वाह वाह हो गई नेमतों की। तो ये नहीं भाई, जिसके पास नेमतें बहुत हो अल्लाह उसे बहुत राजी है ना, ना राजी का तो पता चब चलेगा जब ये इम्तिहान में पास होगा। सिर्फ किसी के पास नेमतों का बहुत होने से ये नहीं कि अल्लाह उसे राजी है, वो तो पास तब होगा
جب وہ نعمتوں پہ شکر کرے گا. صرف کسی کے پاس کثرت دیکھ کر، بہتات دیکھ کر، فرمانی دیکھ کر دھوکہ نہ ہو کہ اللہ اس سے بڑا راضی ہے. یہ دھوکہ نہ ہو. حالت بدل گئی، صحت مل گئی، خوشحالی ہو گئی، ترقی ہو گئی، معاشرے اور سوسائٹی میں شہرت مل گئی، واہ واہ ہو گئی، اللہ راضی ہے. نہ نہ، وہ تو پتہ چلے گا نعمتوں میں کرتا کیا ہے. شکر گزار کتنا ہے، احسان شناس کتنا ہے. اور اپنی پہلی حالت کا تصور کر کے شکر کتنا کرتا ہے. جھکتا کتنا ہے مولا کے سامنے. یہ نعمتیں رحمت ہیں، یہ نعمتیں پھر اللہ کی محبت اور اللہ کے قرب کی علامت ہے. یہ علامت ہے کہ اللہ اس سے بڑا راضی ہے. جو نعمتیں اسے اللہ کے اور قریب کر دے، اللہ تعالیٰ کے اور شکر گزار بندہ بنا دے، احسان شناس بنا دے، بندگی بڑھ جائے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، ایک دن فرشتہ آئے کئی سالوں کے بعد، پہلے شخص کے پاس آئے جو ابرس تھا، جلد خراب تھی، تنگ دست تھا. کہا میری حاجت پوری کر دو، اور اسی حالت میں آیا ابرس بن کے جلد پہ سفید دھبے ہیں، تنگ دستی کی کیفیت ہے. اللہ کا واسطہ دیا، جس ذات نے تجھے اپنی مصیبت سے نکالا تھا، جس میں تم تھے، اور یہ فروانی دے دی ہے، اس کا واسطہ ہے، اس کا واسطہ ہے. کہتا ہے میرے اوپر بڑی ذمہ داریاں ہیں، تیری حاجت نہیں پوری کر سکتی، باقی میری یہ دولت تو نسل در نسل ہے، میری یہ دولت تو نسل در نسل ہے، خاندانی نواب ہوں، پیدائشی چودھری ہوں، بھول گیا اپنی حالت، بھول گیا اپنی حالت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اس نے بد دعا کر دی. اگر ایسا ہی ہے تو جیسا کہہ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ تجھے ویسے ہی کر دے جیسے تو پہلی حالت میں تھا. دوسرے کے پاس گیا جو اقرا تھا، بال کوئی نہیں آتا تھا، فقیر تھا، اللہ نے فرمانی دے دی، خوشحالی دے دی، نعمتیں بڑھا دی، اس کے سامنے اللہ کا واسطہ دیا، اللہ نے تجھے اس مصیبت سے، آزمائش سے نکالا ہے، خوشحالی دے دی ہے اس کے نام پہ. اس نے کہا بھائی محنت سے کمایا ہے، اپنی عقل سے کمایا ہے. یہ فرعون کا جملہ ہے، قارون کا جملہ ہے، کہ جو کچھ مجھے ملا ہے میری لیاقت کی وجہ سے ملا ہے. مسلمان کیا کہتا ہے؟ اللہ تیرا کرم ہے، بس تیری مہربانی ہے، تیری نظر کرم ہے. میں تو نالائق تھا، بلکہ نالائق بھی ایسا کہ سزا کا مستحق تھا، تو کرم ہے تیرا کہ درگزر بھی کیا، نالائقی بھی نہیں دیکھی، نواز بھی دیا. قارون کہتا تھا نا انما اوتیت والا علم عندی، یہ میری سمجھ بوجھ ہے، میری لیاقت ہے، میری صلاحیت ہے، میری عقل مندی ہے، اور تو اللہ کے نام سے مانگتا ہے. ایمان والا کیا کہتا ہے؟ مولا کیا میری لیاقت، اور کیا میری حیثیت، اور کیا میری عقل، میں تو نالائق،
سزا کا مستحق تیری مہربانی ہو گئی، تو نے پردہ فرما دیا، تو نے عیب چھپا دیے، تو نے عزت رکھ دی، تو نے نواز دیا. اور میں تو تیرے کرم ہی کا محتاج ہوں. اس نے بھی دھتکار دیا. فرشتہ جو انسانی شکل میں آیا، اللہ تجھے اسی حالت میں کر دے جس حالت میں تو پہلے تھا. تیسرے کے پاس گیا، اعمى جو اندھا تھا، جسے اللہ نے بکریاں دی، برکت دی، وادی بھر گئی، بنائی آ گئی. اس نے جب اس کو اندھا دیکھا، مصیبت میں دیکھا، اسے اپنی حالت یاد آ گئی، اسے اپنی حالت یاد آ گئی، فوراً اللہ کے شکر کرنے لگا کہ میری بھی حالت یہی تھی، میں بھی یہی ٹھوکرے کھایا کرتا تھا، میں بھی ایسی آزمائش سے گزر کے آیا ہوں. جس ذات نے مجھے نکالا ہے اس کے نام سے کہہ رہا ہے، جتنا ہے جو چاہے لے لے، میری طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں. میرا تو ہے ہی نہیں، ہے ہی اسی کا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے دعا دی، کہنے لگا اللہ تیرے لیے اور برکت دے دے، اپنا مال اپنے پاس رکھ، تو اس امتحان میں کامیاب ہو گیا، تیرے دوست ناکام ہو گئے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو کہانی نہیں سناتے نا، اپنی امت کی تربیت کرتے. اور یہ حالات ہماری زندگی میں بھی پیش آتے ہیں. ایسے احوال ہماری زندگیوں میں بھی آتے ہیں. آزمائش آئی، تکلیف آئی، بیماری آئی، تنگ دستی آئی، غربت آئی، اللہ نے حالات دن اچھے کر دیے. دن اچھے کر دیے، دن بدل گئے. لیکن کبھی خیال بھی آیا کہ کیا تھے اور کیا بن گئے؟ اور یہ کس کی مہربانی ہوئی ہے؟ اور اس مولا کی یہ دی ہوئی نعمتوں پہ شکر کتنا ہے؟ کتنی احسان شناسی بڑھی؟ حالت بدلی، عمل نہ بدلا، شکر نہ آیا، احسان شناسی نہ آئی، تو میرے عزیزو نعمتیں نہیں رہتی، نعمتیں نہیں رہتی. اور اگر نعمتیں رہ بھی جائیں تو وہ ایسا ہی ہے جیسے بادام ہو، چھلکا اوپر سے ٹھیک ہو، اندر گیری سڑی ہوئی ہو. اخروٹ ہو، اوپر سے چھلکا ٹھیک ہو، اندر اس کی گیری سڑی ہوئی ہو، بتائیے وہ کسی کام کا ہے؟ مشقت ہی اٹھائی نا توڑنے میں، تکلیف ہی اٹھائی نا اس کو توڑنے میں، گیری تو ملی کوئی نہیں. قسم خدا کی، جب زندگی میں ناشکری ہوتی ہے، یا تو نعمتیں ہی چلی جاتی ہیں، یا پھر نعمت رہتی ہے روح باقی نہیں رہتی، اس کی گیری باقی نہیں رہتی. گاڑی رہتی ہے، کوٹھی رہتی ہے، پیسہ رہتا ہے، آمدنی رہتی ہے، گیری نہیں رہتی. اس کے اندر کا مزہ نہیں رہتا، اس کی لذت ختم ہو جاتی ہے. ناشکری کی سزا ہے. اور نعمتوں کی مشقت تو اٹھا رہا لیکن اس کے لطف سے محروم ہو گیا، اس کے مزے سے محروم ہو گیا. ومن کفر، نشکری کی نا، تو اس نشکری سے اللہ کی سلطنت میں تو کوئی فرق نہیں آئے گا، اس کی بادشاہت پر تو کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس کی شان میں تو کوئی فرق نہیں آئے گا. میاں اپنا نقصان کرے گا، اپنا گھاٹا ہوگا،
خر نعمتوں کے لطف سے محروم رہے گا، اس کی شان میں کوئی فرق نہیں آنا. ساری دنیا اکٹھی ہو جائے اور سب ایک شکر گزار بندے کی طرح ہو جائے، اس کی شان میں اضافہ کوئی نہیں ہونا. اور ساری دنیا اکٹھی ہو جائے ناشکری بن جائے، اس کی عظمت میں فرق کوئی نہیں آنا. بے نیاز ذات، بے نیاز ذات ہے، لیکن شکر کرو گے اپنا بھلا کرو گے، ناشکری کرو گے سزا دیکھو گے، اس کی نحوست دیکھو گے، اس کا ریاکشن دیکھو گے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ بتایا اپنی امت کو اور سبق دیا کہ اپنے آپ کو دیکھو، اللہ نے حالت بدلی، بیماری تھی، تکلیف تھی، ازمائش تھی، وسائل نہیں تھے، اسباب کم تھے، خوشحالی نہیں تھی، اور اللہ نے حالت بدل دی. تو اس حالت کے بدلنے سے شکر بھی کتنا اضافہ ہوا. اللہ سے قریب کتنی ہوئی ہو. اور کوئی آدمی اسی مصیبت میں ہے، اسی تکلیف میں ہے، تو اسے دیکھ کر شکر نکلتا ہے اندر سے، اللہ تیرا فضل ہے، اس ازمائش سے آپ نے نکالا، اس مصیبت سے آپ نے نجات دی، اس حالت سے آپ نے مجھے محفوظ کر دیا، اندر سے شکر نکلتا ہے. یہ شکر نعمتیں بڑھاتا ہے، یہ شکر نعمتیں محفوظ کر دیتا ہے، یہ شکر نعمتوں کی لذت لاتا ہے. اس دور کا بڑا روگ ہے، اس دور کا ایک بڑا روگ ہے، بڑی بیماری ہے ناشکری. اللہ حفاظ فرمائے ناشکری، بڑی بلا ہے یہ ناشکری ہے. شکر تو ہے ہی نہیں، اور اس ناشکری کی سزا ہے کہ جو نعمتیں ہیں اس کے لطف سے بھی محروم ہے. حالانکہ اللہ نے پہلی حالت سے کتنا بہتر کر دیا. آدمی ہر آدمی دیکھ لے، 20 سال پہلے کیسے تھا، 30 سال پہلے کہاں تھا، 40 سال پہلے کیسا تھا، والد کیسے تھے، دادا کیسے تھے، اور آج کتنی نعمتیں ہیں. لیکن پہلے شکر ہوا کرتا تھا، پہلے شکر ہوا کرتا تھا، کچے گھر میں، ایک گھر میں اکٹھے محبت سے رہتے تھے، ایک کمرے میں اکٹھے محبت سے سوتے تھے. اب گھر بڑھ گیا، چیزیں بڑھ گئیں، وسائل بڑھ گئے، سب کچھ کر گیا، کمرہ سب کا الگ ہے، ڈرائنگ روم سب کا الگ ہے، محبت ہی نہیں ہے. محبت ہی نہیں ہے. تھوڑا ہوتا تھا شکر ہوتا تھا. میں عرض کر رہا ہوں، ایک کمرے میں سب اکٹھے رہتے تھے، ایک دسترخوان پہ سب کھاتے تھے، محبت ہی تھی، خلوص تھا، ان تھوڑی نعمتوں میں شکر تھا، تو اس کی لذت تھی، اس کا مزہ تھا. اور آج اتنا ہے شکر نہیں ہے، شکر نہیں ہے. اور اس کی سزا ہے، اس کی سزا ہے، نعمتیں ہیں، مزہ نہیں ہے، گھر ہے، گھر میں جانے کا دل نہیں کرتا. گھر والے ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کا مزہ نہیں ہے، گھر والے ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کا مزہ نہیں ہے، گھر ہے وہاں رہنے کا مزہ نہیں ہے. تو کیا چیزوں کا معیار بدل گیا؟ وہ تو اچھا ہو گیا، انسان بدل گیا. کیا چیزوں کا معیار بدل گیا؟ وہ تو اچھی ہو گئی، اب تو کوالٹی بھی چیک ہوتی ہے. انسان بدل گیا ہے، اس کے اندر شکر نہیں رہا. بڑی سزا ہے، بڑی سزا ہے. کوئی محسوس کرے تو اس کو اندازہ ہوگا.
بسوں کا اندر اتنی بیماری گہری ہوتی ہے نا، آدمی کا قوت ذائقہ ٹھیک ہو نا، نمک رکھے گا تو فوراً محسوس کرے گا، مرچے رکھے گا تو فوراً محسوس کرے گا، چینی رکھے گا تو فوراً محسوس، ذائقہ زبان کا ٹھیک ہے. ایسی باطنی ذائقہ اتنا صحت مند ہوتا تھا کہ غلط کرتا تو فوراً اس کا ریئیکشن کا احساس ہوتا تھا کہ ہاں سزا ملی ہے، تنبیہ ہوئی ہے، اللہ کی طرف سے تھپڑ لگایا ہے. اب تو سزا بھی ملتی ہے، تھپڑ بھی لگتا ہے، احساس بھی نہیں ہوتا، ذائقہ ہی خراب ہو گیا. وَمَن شَكَرَ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، جو شکر کرے گا اس کا فائدہ اٹھائے گا، اس کے ثمرات دیکھے گا، اس کا میٹھا پھل کھائے گا. وَمَن كَفَرَ، نشکری کرے گا محروم رہے گا، نعمتوں کو زوال ہو جائے گا، یا نعمتیں کو ثمرات برکات نفع اسے زوال ہوگا، شکر نہیں ہے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آدمی کے حالات بدلتے ہیں، تکلیف سے نکلتا ہے، بیماری سے نکلتا ہے، ازمائی سے نکلتا ہے، تنگ دستی سے نکلتا ہے، فقر سے نکلتا ہے، نعمتیں بڑھ جاتی ہیں، خوشحالی بڑھ جاتی ہے، اولاد ہو جاتی ہے. کئی کئی سال سے اولاد نہیں ہو رہی تھی، اللہ نے دے دی، اس اولاد کا حق ادا کیا، اس نعمت کا شکر ادا کیا. تو شکر گزاری اللہ کی نعمتوں میں بڑی عبادت ہے، بڑے مزے کی عبادت. لیکن اللہ کریم کہتے ہیں وقلیل من عبادی الشکور، بہت تھوڑے بندے ہیں میرے جو شکر کرتے ہو، ہیں بہت تھوڑے. ہیں بہت تھوڑے. شیطان ہمارا ازلی دشمن ہے، اللہ کے دربار سے مردود ہوا، اس نے اعلان کیا لَآتِيَنَّهُم مِّن بَيْنِ أَيْدِيهِ وَمِن خَلْفِهِ وَعَن أَيْمَانِهِ وَعَن شَمَائِلِهِ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، میں اس انسان پر حملہ آور ہوں گا اور ہر طرف سے حملہ آور ہوں گا، اور میں جس پہ حملہ آور ہوتا ہوں اس کا اثر کیا ہوتا ہے، جس پر میں سوار ہوتا ہوں، جس پر میرے اثرات ہوتے ہیں، جس پر شیطانیت کے اثرات ہوتے ہیں، اس کی علامت کیا ہوتی ہے، اس کی زندگی میں شکر نہیں ہوتا. کہنے لگا جب میں حملہ آور ہوتا ہوں تو میری محنت کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، وہ بندہ شکر گزار نہیں رہتا، میری محنت کا نتیجہ یہ ہوتا ہے، اس گھر میں شکر گزاری نہیں رہتی، اس عورت میں شکر گزاری نہیں ہوتی، اس مرد میں شکر گزاری نہیں ہوتی، اس اولاد میں شکر گزاری نہیں ہوتی، اس کے دل میں نہ بندوں کا شکر رہتا ہے اور نہ مالک اور خالق اور محسن حقیقت کے شکر رہتا. یہ محنت ہے شیطان کی، کامیاب ہو گیا اس کا نتیجہ یہ، اور اسے پتا ہے جہاں نہ شکری آئی وہاں سب کچھ گیا، اس لیے وہ بنیادوں پر محنت کرتا ہے، بنیادوں پر محنت کرتا ہے. کون اس سے ایک نعمت لے، دوسری نعمت لے، تیسری نعمت سے محروم کرے، نہ شکر بنا دو خود نعمتیں چلی جائیں گی، خود نہ شکری کی مصیبت میں جلتا رہے گا، آگ میں جلتا رہے گا، اس کو نہ شکر بنا دو. تو زندگی شکر پہ آ جائے، اور ہر ایک کو اللہ نے بہتر حالت میں رکھا ہوا، اور یقین جانے کتنے لوگوں سے، کروڑوں سے اچھا رکھا ہوا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے شکر کا ایک نسخہ اللہ کے نبی نے دیا ہے، شکر کرنا آسان ہو جائے گا. فرمایا ہمیشہ دنیا میں اپنے سے کم تر کو دیکھو گے
तो शुक्र की तौफीक हो जाएगी। जूते पहने हुए ना उसे देखो जिसके पांव में जूता ही नहीं है, कपड़े पहने हुए ना उसे देखो जिसके जिस्म पे कपड़ा ही नहीं है, बेटी बहना को छत मिला हुआ है ना उनको देखो जो फुटपाथ पे सोते हैं, चल फिर रहे हो ना उन्हें देखो जो अस्पताल में पड़ी हुई है, कोई नहीं पूछने वाला। फरमा उन्हें देख लो जिससे तुम्हें अल्लाह ने बेहतर रखो, दुनिया के लिहाज से जो तुमसे कम तर हैं उन्हें देखा करो, उनका ख्याल लाया करो, शुक्र की तौफीक हो। शैतान क्या करता है? शैतान ये करता है दुनिया के लिहाज से आगे वाले को दिखाता है, दुनिया के लिहाज से आगे वाले को दिखाता है। अब इसके पास लाखों करोड़ों हैं और जो आगे वाला एक दो चीजें उसकी इसके पास नहीं है, दौड़ता है पीछे, जब पहुंच जाता है तो एक देखता है उससे भी एक और आगे है, फिर दौड़ता है उस तक पहुंचता है, फिर देखता है एक के बाद उससे भी आगे है। हांफते हांफते जिंदगी गुजरती है, जहां नहीं पहुंचता मायूस हो जाता है, जहां नहीं पहुंच पाता था मायूस हो जाता है। लोग कहते हैं बच्चियां डिप्रेस हो रही हैं, बच्चे डिप्रेशन में आ चुके तो होंगे ना भाई, जिसने उन्हें नेमते दे रखी हैं उसकी तो पहचान जब है ही नहीं, जिस जात ने नेमते दे रखी हैं उसकी तो पहचान है ही नहीं, और जब इनके दिल में शुक्र है ही नहीं तो फिर मायूस ही होना ना, फिर बच्चियां हैं बच्चे डिप्रेशन में जाएंगी। तो शैतान ऊपर की चीज दिखाता है, और प्यारे नबी ने क्या फरमाया, दुनिया के लिहाज से कम तर को देखो। हां आप फरमाया करते थे दीन के मामले में अपने से ऊपर वाले को देखो, करो ना हिर्स, दौड़ो ना उसके पीछे, भागो ना उसके पीछे, मुकाबला करो उससे। ये जगह है ना आगे बढ़ने की, मैदान में मुकाबला करने की, नेकी में अपने से बालातर को देखो। हम चार पढ़ते हैं तो किसको देखते हैं? जो जुमा पढ़ता है उसको देखते हैं, अपने से कम तर को देखते हैं दीन के मामले में। हम चार पढ़ रहे हैं ना उसे देखते हैं जिसको जो सिर्फ जुमा पढ़ता है, हम कहते हैं हम इनसे ज्यादा बुजुर्ग है। और जो दुपट्टा करती है वो नहीं देखती है जिसके जिस्म पे कपड़े ही नहीं, वो भी अपने आप को वलीउल्लाह समझती है, अपने से कमतर को देखती है। दीन के मामले में अपने से कमतर को देखती है मुतमईन है, दुनिया के मामले में अपने से ऊपर वालों को देखती है डिप्रेशन में। और प्यारे नबी का सबक क्या है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि दीन के मामले में अपने से ऊपर वालों को देखो। तुम इबादत कर रहे हो ना तो अखलाक किसके अच्छे हैं तुम उसी भी देखो ना, मामलात किसके अच्छे हैं उसी भी देखो ना, माशरत किसकी अच्छी है उसी भी देखो ना, अपने से ऊपर वाले को देखो दीन के मामले, और दुनिया के मामले में अपने से कमतर को देखो, ताकि कनात आएगी, शुक्र आएगा, मुतमईन रहोगे और अल्लाह की नेमतें जो दे रखी हैं उससे लुत्फ उठाओगे। तो शैतान की मेहनत है कि अल्लाह के बंदे शुक्रगुजार न रहे, अल्लाह के बंदे शुक्रगुजार न रहे। और अल्लाह क्या चाहता है, मेरा बंदा शुक्रगुजार रहे और मेरी नेमतों से नफा उठाए, मेरे नेमतों से फायदा उठाए। मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम, ईमान वाला शुक्र करे तो अल्लाह कहता है मुझे क्या पड़ी इसको अजाब दूं, सुभानअल्लाह। मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम, ईमान वाला शुक्र करे तो मुझे क्या पड़ी इसको अजाब दूं। ईमान के साथ शुक्र मिल गया 100% अजाब से महफूज हो गया, ईमान के साथ शुक्र मिल गया 100% अजाब से महफूज हो गया। अल्लाह का वादा है अजाब नहीं देगा अल्लाह मियां, अजाब नहीं देगा अल्लाह मियां, शुक्र आ गया। मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम,
ایمان والا شکر کر لے. وکان اللہ شاکرا علیما, اللہ تو بڑا قدردان ہے کہ یہ اللہ کی نعمتوں کو یوں استعمال کر رہا ہے جس سے اللہ راضی ہو رہا ہے, اللہ کی نعمتوں میں اللہ کا حق پورا کر رہا ہے, اللہ کے حکم پورے کر رہا ہے, عذاب نہیں آئے گا. تو شکر کی عادت بناؤ میرے عزیزوں, شکر کی عادت بناؤ. اور شکر یہ ایسی عبادت ہے کہ اس سے شیطان کی سے حفاظت ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں نا اثرات سے حفاظت کا راستہ کیا ہے, اثرات نہ پڑے. لوگ عام طور پر سمجھتے ہیں اثرات کہیں اور سے ہوتے ہیں, ہم تو کہتے ہیں شیطان کے اثرات زیادہ ہوتے ہیں جو آپ کو دوسروں کے بارے میں بدگمان کر دیتا ہے کہ فلاں نہیں کیا ہوگا, فلاں نہیں کیا ہوگا, فلاں نہیں کیا ہوگا, یہ شیطان کے اثرات ہوتے ہیں. شکر کی عادت بناؤ گے شیطانی اثرات سے ہمیشہ محفوظ رہو گے. شکر کی عادت بناؤ گے شیطانی اثرات سے ہمیشہ محفوظ رکھو. دل شکر سے بھرا ہوا ہو, زبان پہ شکر ہو, اللہ کی عطا کردہ نعمتوں میں اللہ کو راضی رکھو, شیطانی اثرات سے محفوظ رہیں گے. لئن شکرتم لازیدنکم, شکر کرو اور دیں گے, بڑھوتری دیں گے, اضافہ کر دیں گے. کمی نہیں آئے گی. تو اللہ کے نیک بندوں کی, جن پر اللہ کی خاص نظر رحمت ہوتی ہے, جنہیں اللہ تعالی کے قرب نصیب ہوتا ہے, ان کی علامت کیا ہوتی ہے؟ وہ شکر گزار ہوتے. اور جن پر شیطانی اثرات ہوتے ہیں, جن پر شیطان کی محنت وار کر چکی ہوتی ہے, اس کی علامت کیا ہے؟ ان کی زندگی میں ناشکری ہوتی, ان کے دل شکر سے خالی ہوتے ہیں, زبانیں شکر سے خالی ہوتی ہیں. اللہ کی نعمتیں ہوتی ہیں لیکن ان نعمتوں میں اللہ کو ناراض کر رہے ہوتے ہیں, اللہ کا حکم توڑ رہے ہوتے ہیں. جو نعمتوں میں اضافہ ہوا ان کے بے دینی میں اضافہ ہو گیا, ان کی بے شرمی میں اضافہ ہوا, ان کی غفلتوں میں اضافہ ہو گیا. جیسے جیسے نعمتیں بڑھتی چلی گئیں ان کے گھروں میں گناہوں میں اضافہ ہو گیا, ان کی غمی خوشیوں میں گناہوں میں اضافہ ہو گیا. یہ نعمتوں کی ناشکری ہے. تو شکر عبادت ہے اور بڑھیا عبادت ہے. الشکر قید الموجود وصید المفقود, شکر ایسی عبادت ہے جس سے نعمتیں محفوظ ہو جاتی ہیں, اور جو نہیں ہوتی تو شکر انہیں شکار کر کے اس کے جھولی میں ڈال دیتا ہے. صید المفقود, شکار کرتا ہے شکر اور کھینچ کر اس کے پاس نعمتیں لے آتا ہے. سبحان اللہ. تو اللہ رب العزت ہم سب کو میرے عزیزو شکر والی زندگی نصیب فرمائے, ہمارے گھروں میں اللہ تعالی شکر والا ماحول نصیب فرمائے, ہمارے بچوں کو, بچیوں کو, مردوں کو, عورتوں کو شکر کی دولت نصیب فرمائے, اور ناشکری سے ہم سب کو اللہ کریم محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اگلا اتوار اس میں نشست نہیں ہوگی, اگلے اتوار کو نشست نہیں ہوگی, چھوٹا سا سفر بھی ہے تو اجتماع بھی ہے, تو اگلے اتوار کو بیان نہیں ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ پھر اس سے اگلے اتوار میں بات ہوگی. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله, اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم, عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل خير عمرنا آخرنا وخير أملنا خواتمنا وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. هم سبك يكها سنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے مولا کریم ہمیں ایمان کی حقیقت نصیب فرما، ایمان والی صفات نصیب فرما، ایمان والی زندگی عطا فرما، اپنے فضل سے زندگی شکر گزاری والی عطا فرما. اے مولا کریم ہمارے گھروں میں شکر کا ماحول نصیب فرما، ہمارے بچے بچیوں کو اپنے محسنوں کا بھی اور محسن حقیقی کا بھی شکر گزاری عطا فرما، احسان شناسی عطا فرما، شکر گزاری عطا فرما، ہر قسم کی ناشکری سے محفوظ فرما. اے مولا کریم ہر قسم کی ناشکری سے محفوظ فرما، نعمتوں میں مولا کریم ہر قسم کی نافرمانیوں سے محفوظ فرما. اے مولا کریم نعمتوں کے بعد محرومی سے محفوظ فرما، عزت کے بعد ذلت سے محفوظ فرما، عافیت کے بعد پریشانیوں سے محفوظ فرما، صحت کے بعد موذی امراض سے، اسپتالوں کی زندگی سے محفوظ فرما. مولا کریم ہر آنے والا دن ایمان کے لحاظ سے، عافیت کے لحاظ سے بڑھیا نصیب فرما. اے مولا کریم اپنے فضل سے تمام حاضرین حاضرات، سامعین سامعات کی جائز حاجات کو پورا فرما، مشکلات کو آسان فرما، پریشانیوں کو ختم فرما، بری زندگی سے، بری موت سے، برے حالات سے، برے لوگوں سے، بری صحبت سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے مولا کریم قدم قدم پہ اپنی مدد اور نصرت فرما، اپنے اور اپنے حبیب کی سچی محبت نصیب فرما. اے مولا کریم ہمیں شریروں کے حوالے نہ فرما، بے دینوں کے حوالے نہ فرما، حاسدوں سے محفوظ فرما، بری نظر رکھنے والوں کے شر سے محفوظ فرما. اے مولا کریم ہمیشہ اپنی حفاظت عطا فرما، اپنی مدد اور نصرت عطا فرما، ہمیشہ تقوی کی زندگی عطا فرما، گناہوں کی نحوستوں سے، گناہوں کی گندگیوں سے ہمیں، ہمارے گھروں کو، ہمارے بچے بچیوں کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین ہمیشہ اپنے بچے بچیوں کی تعلیم تربیت زندگی کے صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما، اولادوں کی نافرمانیوں سے اور اولادوں کی گندگیوں سے ہمیشہ محفوظ فرما، ہمارے بچوں کو اپنا بھی والدین کا فرما بردار بنا. یا ارحم الراحمین ہمارے گھروں میں محبتوں کی فضا عطا فرما، تقوی کی فضا عطا فرما، عبادات کا ذوق نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گھروں کو نفرتوں سے اور ٹوٹ پھوٹ سے اور گناہوں کی نحوستوں سے ہمیشہ محفوظ فرما. اے مولا کریم ساری امت کے حال پہ رحم فرما، اہل اسلام کو نیک صالح قیادت نصیب فرما، بے دینوں سے، ظالموں سے اس امت کو نجات نصیب فرما. یا ارحم الراحمین دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما. اے مولا کریم ہمارے دلوں کو ہر قسم کی عصبیت سے اور ہر قسم کی گروہ بندیوں سے اور ہر قسم کی نفرتوں کی شکلوں سے مسلمانوں کے حق میں ہمیشہ محفوظ فرما، ہمارے دلوں میں اسلامی اخوت عطا فرما، اسلامی محبت عطا فرما، رشتہ ایمانی کو اے اللہ اور مضبوطی عطا فرما، تازگی عطا فرما، مسلمانوں میں ایمانی اسلامی بھائی چارہ قائم فرما، جو مسلمانوں میں رنگ نسل وطن علاقے گروہوں اور فرقوں اور تقسیم کی بنیاد پر نفرتوں کا بیج بول رہے، اے مولا کریم مسلمانوں کو اس سے محفوظ فرما، مسلمانوں میں باہمی ایمان اسلام پر اتفاق محبتیں عطا فرما، ہمارے وطن عزیز میں اسے سلامتی عطا فرما، اسے استحکام نصیب فرما، مولا کریم اس کو بدعمری سے، انتشار سے محفوظ فرما. یا نیکی کی اور خیر کی اور تعمیر کی جتنی قوتیں ہیں انہیں غلبہ نصیب فرما، شر کی اور برائی کی اور تخریب کی اور بے حیائی کی جتنی طاقتیں ہیں انہیں نیست و نابود فرما. اے مولا کریم یا ایمان ہدایت کی فضاؤں کو عام فرما، نیکی کی اور خیر کے جتنے شعبے ہیں ان کی مدد اور نصرت فرما،
کام کرنے والوں کے اخلاص اہلیت میں اور ترقی نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رحمتك.